يا نصيب فرما بركة يا تا فرما يا رب العالمين ام سب ايه قرن ايه قرن يا رب العالمين بات فروردگار عالم يحكم الحاكمين میرے جتنے احباب یہاں پر موجود ہیں چاہے وہ کسی بھی قوم سے تعلق رکھتے ہیں کسی بھی برادری سے تعلق رکھتے ہیں ہم سب ایک ہو کر انسانیت کی خدمت کرتے رہیں اور جس طریقے سے ہمارے ایم پی صاحب نے بھی 50,000 روپے دیا دینے کی جو آج اعلان کیا ہے کسی طریقے سے انہیں بھی ہمارے ساتھ ہر وقت کھڑے رہنے کی توفیق عطا فرما ہم سب کو بھی ان کے ساتھ مشکل وقت میں کھڑا ہونے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین پاک پروردگار عالم ہم سب کی دعائیں اپنے یا رب العالمین اپنی بارگاہ میں قبول فرما ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا محمد معدن الجود بالکرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا رب العالمين پاک پروردگار عالم يا حكم الحاكمين آج آرائن ویلفیئر آرگنائزیشن نے جو ایک کلینک کا افتتاح کیا ہے ایمبولینس سروس کا افتتاح کیا ہے یا رب العالمین ان کی خدمت کرنا اپنی بارگاہ